पाकिस्तान क्रिकेट टीम की बात की जाए तो कुछ भी कर सकता है। जो न्यूजीलैंड के साथ मैच था ना, वो बड़ा टर्निंग पॉइंट था। पाकिस्तान ने अपनी रिकवरी फिर की। इंशाल्लाह पाकिस्तान को विक्ट्री है इन द मैच इंग्लैंड के साथ। अब हमारी टीम में सारे जवान खून है और एक्साइटिंग लड़के हैं और जो अपना परफॉर्मेंस छुपी हुई चीज़ें दिखा रहे हैं। प्रेडिक्शन यही है 80% कि हम जीतेंगे इंशाल्लाह। चलो वो तो एक क्रिकेट टीम है, अगर वो जादू कर आए हैं तो हमारे पास भी अल्लाह है ना, हम मुसलमान हैं। गेम आपके लिए इस वक्त वाइटल है, आप हमारे रिप्रेजेंटेटिव हैं, आप हमारे एम्बेसडर हैं पूरी दुनिया के सामने। लाला मैम ये बताइएगा कि आगे सेमीफाइनल में पाकिस्तान टीम नजर आती है? इंशाल्लाह पाकिस्तान को बैटिंग करनी चाहिए या फिर बॉलिंग करनी चाहिए इंग्लैंड के मैच में? बैटिंग करनी चाहिए, कितना टारगेट देना? कम से कम 400 का। परफॉर्मेंस की बात कह रही है, अगले मैच में फखर जमान चलेगा, हारिस भी चलेगा और एक और नाम आ रहा है मेरे माइंड में। अस्सलामुअलैकुम जी, डेली धरती के साथ मैं आपका मेज़बान फहद हसन। नाज़रीन, साइकिक रीडर, टैरो कार्ड रीडर और पामिस्ट और रूहानियत के इल्म में भी माहिर लाला रुख साहिबा मेरे साथ मौजूद है, जो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। नाज़रीन, वर्ल्ड कप की बात की जाए तो कहा यह जाता है कि अगर पाकिस्तान खेल रहा है तो कुछ भी हो सकता है। ना इसकी जीत की कोई गारंटी देता है, ना इसकी हार की कोई गारंटी देता है। बस यही कहते हैं कि कुछ भी हो सकता है। अपनी सांसों को, दिल को थाम के बैठिए क्योंकि पाकिस्तान खेल रहा है। शानदार बैटिंग की बात की जाए तो न्यूजीलैंड के खिलाफ बहुत शानदार बैटिंग का मुजाहिरा करते हैं जी फखर जमान। और आगे एक मैच जो पाकिस्तान के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इंग्लैंड का। लाला रुख साहिबा से जानेंगे कि आखिर वर्ल्ड कप कौन जीतेगा। क्या पाकिस्तान के चांसेस हैं तो सही, लेकिन क्या सेमीफाइनल में आने का और फाइनल में आने का ये जो चांस है, क्या पाकिस्तान बरकरार रखेगा? क्या इंग्लैंड को शानदार शिकस्त देगा? अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं जी आप? अल्हम्दुलिल्लाह। क्या बात है। पाकिस्तान क्रिकेट टीम की बात की जाए तो कुछ भी कर सकता है, क्या कहेंगे आप? देखिए, मैं आप बताऊं, ये जो न्यूजीलैंड के साथ मैच था ना, वो बड़ा टर्निंग पॉइंट था। पाकिस्तान ने अपनी रिकवरी फिर की। हमने टैरो कार्ड रीडिंग की थी, कल भी एक शो किया उसमें, और उसमें भी यही आया कि इंशाल्लाह पाकिस्तान को विक्ट्री है इन द मैच इंग्लैंड के साथ। अब मैं आपको बताऊं, इंग्लैंड की टीम बहुत पुरानी हो गई है और उनका सबसे बड़ा जो वीक पॉइंट है वो ये है कि वो अपने पुराने खिलाड़ियों को भी 30 के अबव। अब हमारी टीम में सारे जवान खून है और एक्साइटिंग लड़के हैं और जो अपना परफॉर्मेंस छुपी हुई चीज़ें दिखा रहे हैं। ऐसे नमूदार हो रहे हैं, वो कहते हैं ना, जैसे हमने कभी देखा ही नहीं था पहले, कि हमें एक्सपेक्टेशन ही नहीं थी। लाइक हारिस ने जैसे गेम खेली, या इंजमामुल हक के जो भांजे हैं, क्या उनका नाम है, भतीजे हैं, इमामुल हक, उन्होंने जैसे परफॉर्मेंस दिया पिछले से पिछले मैच में। तो ये इस दफ़ा का भी मैच हमारा बड़ा सेमीफाइनल तक ले जाने के लिए ज़रूरी है कि हम जीतें। और वैसे तो पूरा पाकिस्तान दुआ कर रहा है, लेकिन प्रेडिक्शन यही है 80% कि हम जीतेंगे इंशाल्लाह। बेहतर हो गया। लेकिन पाकिस्तान के साथ साथ अफगानिस्तान की टीम भी, जिसके पास पाकिस्तान से ज़्यादा चांसेस है सेमीफाइनल में आने के। पाकिस्तान के पास एक मैच है लेकिन अफगानिस्तान के पास 2 मैच है। बेशक वो मैच दोनों बड़े मैच है। क्या परफॉर्मेंस और कारकर्दगी देखती हैं आप? देखिए, अफ़गानी एक जंगजू कौम है। पूरी दुनिया में बहुत कम ममालिक हैं जो कभी फ़तह नहीं हुए। अफ़गानिस्तान कभी फ़तह नहीं हुआ। अलेक्जेंडर द ग्रेट ने भी आके ना अफ़गानिस्तान पे जब फ़तह करने की कोशिश की ना, तो उसके तो अपने घोड़े वापस ले आया। कहने लगा नहीं बहुत पहाड़ी इलाका है, इसको छोड़ दो। रशिया ने अटैक करने की कोशिश की, अमेरिका आ गया। ये कभी फ़तह नहीं हुआ। तो इनको हार मानने की आदत नहीं है। वैसे भी आपने देखा है अपने खान साहब को भी कि पठानों के अंदर एक जंग करने की जुस्तजू होती है और जीतने की एक होती है। अब ये इनकी टीम अभी 10 साल भी मेरा ख्याल नहीं हुआ इनको आए हुए स्पोर्ट्स की दुनिया में, और कितना अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया है। इंडिया को भी हरा दिया, एंड यू नो टीम्स लाइक बड़ी मंजी हुई टीम्स को भी। लेकिन जीत और हार आपके उस लम्हे में जो परफॉर्मेंस है ना, उस पे डिपेंड करता है, आपकी हिस्ट्री पे नहीं डिपेंड कर रहा होता कि आपने ये किया था पे नहीं होता। क्या है अभी आपके पास, कौन से फाइटिंग टूल्स हैं इस वक्त। तो वो अपनी पूरी जदोजहद के साथ और एफर्ट के साथ आए हैं, क्योंकि उन्होंने अपने को एटलीस्ट दुनिया में इस वक्त स्पोर्ट्स में मनवाना है, ठीक है, क्योंकि ये उनके लिए डू और डाई वाला मकाम है। बेहतर हो गया। मैम मुझे ये बताइएगा, बड़े लोगों की जानिब से ये कहा जा रहा है कि इंडिया जो है वो कोई जादू शादू करवा कर अपनी परफॉर्मेंस को बेहतर कर रहा है, जिस वजह से पाकिस्तान से परफॉर्म नहीं कर पा रहा। क्या सदाकत देखती हैं इस बात में? या फहद, कसम खुदा की, रोज़ मुझे अगर 100 फ़ोन आते हैं उसमें से 80 आते हैं कि हमारे ऊपर जादू हुआ है।
اب مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ ہمارے ملک میں یہ جادو کا لفظ اتنا زیادہ کیوں استعمال ہوتا ہے. آپ کو پتہ ہے جادو کرنے کے لیے یا کالا جادو کرنے کے لیے یا سب نوری جادو بھی کرنے کے لیے کتنا پیسہ خرچ ہوتا ہے. چلو وہ تو ایک کرکٹ ٹیم ہے, اگر وہ جادو کر آئی ہیں تو ہمارے پاس بھی اللہ ہے نا, ہم مسلمان ہیں. فخر زمان نے یہ بات بتا دی ہے کہ ہم پر کوئی جادو چلنے والا نہیں ہے. انشاءاللہ, کیونکہ میں اپنی ٹیم کو بار بار کہتی ہوں کہ دیکھیں آپ جو بھی کریں نا, صبح سورہ فتح سن کر جائیں میچ میں کھیلنے کے لیے, اپنا پرفارمنس اچھا رکھیں, ایکسرسائز کرتے رہیں, اپنے کھانے کو, اپنی فیملیز کے ایشوز کو پاکستان میں چھوڑ دیں. یہ گیم آپ کے لیے اس وقت وائٹل ہے. آپ ہمارے ریپرزینٹیو ہیں, آپ ہمارے ایمبیسڈر ہیں پوری دنیا کے سامنے. پاکستان کی جیت, پاکستان کی ٹیم کی جیت پاکستان کی جیت ہے, پورے ملک کی جیت ہے. تو اگر یہ سوچ کر آپ جائیں گے نا, تو اگر انڈیا اتنا اچھا پرفارم کر سکتا ہے تو ہماری ٹیم کیوں نہیں کر سک رہی. بہتر ہو گیا لالا میم یہ بتائیے گا کہ آگے سیمی فائنل میں پاکستان ٹیم نظر آتی ہے؟ انشاءاللہ پکا پکا کانفیڈنس ہے کہہ رہی ہیں, کانفیڈنس مان لو اگر ہم نہیں بھی پہنچتے تو میں کہوں گی یہی کہ ہم پہنچ گئے. یہ کیا بات, یہ دعا ہے. یہ دعا. دیکھیں کوئی لمحہ آپ کی زندگی میں ایسا ہوتا ہے آپ کو پتہ نہیں ہوتا, فرشتہ گزر رہا آمین کہہ دے اور وہ چیز ہو جائے. تو انسان کو اپنے منہ سے اچھی بات نکالنی چاہیے. بہتر ہو گیا. چلیے اب میچ کے جانے بڑھتے ہیں. مجھے یہ بتائیے گا کہ اب یہ نیوزی لینڈ اور سری لنکا کا بھی میچ ہے. نیوزی لینڈ کا سری لنکا کے ہاتھوں ہارنا بھی ضروری ہے, اور اگر سری لنکا کی پرفارمنس دیکھیں تو وہ انڈیا سے بدترین شکست کھا چکا ہے, اور پاکستان کا جو سا مستقبل ہے وہ سری لنکا کے بھی ہاتھ کہیں نہ کہیں لگتا ہے کہ سری لنکا کا نیوزی لینڈ کو ہرانا بہت ضروری ہے. اور دوسری طرف آسٹریلیا کی بات کریں تو آسٹریلیا کا بھی اچھے مارجن سے افغانستان کو ہرانا ضروری ہے. مطلب کہ کشمکش میں پاکستان آتا ہے, یہ کیا معاملہ ہے یار اتنا زیادہ میں 12 ٹیمیں اور 15 لوگ اور اس طرح اٹس ویری ڈیفیکلٹ. ایک دم سے تم نے نا میرا پورا وہ میرے دماغ کے اندر نا اتنا بہت گراؤنڈز ڈفرینٹ, پتہ نہیں ایڈن کہاں, وہ کل کلکتہ میں کل میچ تھا, پرسوں یہ تھا وہ اتنا زیادہ جھمیلا نہیں. سائیکک ریڈنگ کے لیے نا کلیئرٹی ضروری ہے. اس وقت ہم صرف کانسنٹریٹ کریں گے پاکستان کی پرفارمنس پر اور انگلینڈ کے ساتھ میچ پہ, ٹھیک ہے. 11 کو جو ہے 11 کی تاریخ آپ دیکھیں ہمارے لیے کتنی وائٹل ہوتی جا رہی ہے. 11 نومبر کو یہ میچ ہے, 11 فروری کو ہمارے الیکشنز کی ڈیٹ آئی ہے, جبکہ 2 کا ہنسا جو ہے نا اٹس ناٹ اے ویری گڈ, نیومرولوجی میں ایک اچھا نمبر نہیں ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ ہمارے دونوں ٹیسٹس کہ ہم سیمی فائنل میں پہنچتے ہیں یا نہیں وہ بھی ہمارا 11 کو آ رہا ہے, اور ہمارا ملک کس طرف جاتا ہے وہ بھی ہمارا 11 تاریخ کو آ رہا ہے. تو یہ ڈیٹیں کون رکھ رہا ہے اور یہ ڈیٹس کون کرتا ہے, کیونکہ نیومرولوجی کے حساب سے یہ بڑی بری ڈیٹس ہیں. لیکن کیونکہ ہم دعاؤں میں اور اللہ پہ زیادہ بلیو کرتے ہیں بنسبت نیومرولوجی کے اوپر, یہ بھی ایک آرٹ ہے, سائنس ہے, جو بھی آپ کہہ لیں, مگر نمبرز بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں. لالا میم یہ بتائیے گا کہ پاکستان کو بیٹنگ کرنی چاہیے یا پھر بولنگ کرنی چاہیے انگلینڈ کے میچ میں؟ بیٹنگ کرنی چاہیے. کتنا ٹارگیٹ دینا چاہیے؟ کم سے کم 400 کا. کم سے کم 400 کا, مطلب کہ 350 سے کم تو گنجائش نہیں بنتی. گنجائش ہی نہیں بنتی. 380 400 410 اتنا ہونا چاہیے. جو نیوزی لینڈ کا پرفارمنس تھا دیکھیں ہم نے اس کو بھی ہرا دیا. ان کا جب 400 پہ پہنچا تو مجھے کالز آنی شروع ہو گئی کہ میم آپ نے کہا تھا کہ وہ ہاریں گے اور وہ تو اتنا اچھا کھیل رہے ہیں اور اتنے انہوں نے رنز بنا لیے اور کیسے بیٹ کر لیا ہم نے. پاکستان سیمی فائنل میں آ بھی جاتا ہے تو اس کا ٹاکرا سیمی فائنل میں انڈیا کے ساتھ ہی ہوگا, کیونکہ پہلی ٹیم کا چوتھی ٹیم کے ساتھ میچ ہونا ہے. کیا دیکھتی ہیں آگے؟ اور مزے بھائی, ہم نے انجوائے کرنا ہے. پاکستان پلیز ایز اے کنٹری آپ لوگوں کے لیے یہ انٹرٹینمنٹ ہے, اسپورٹس ہے, اس کو ذاتیات میں نہ لائیں اور اس کو انجوائے کرنے کی کوشش کریں ایز اے اسپورٹس, اور اپنی ویژن کو پھیلائیں. بی اوپن ٹو کرٹیسزم. کوئی کرٹیسائز کرتا ہے نا, تو ہم لوگ جب انگلش لٹریچر پڑھتے تھے تو ہم کہتے تھے کرٹیسزم اس میں سب سے ضروری ہے. آپ کو بہتر کرنے کے لیے کرٹیسزم ضروری ہے. یعنی میں آپ کو کہوں کہ فہد آپ کے بال بہت لمبے ہو رہے ہیں, تھوڑے سے شارٹ کٹوا لیں کیونکہ آپ کا کیمرے میں نا سر باہر نکل جاتا ہے. تو یہ کرٹیسزم ہیلدی کرٹیسزم ہے, یہ برا نہیں ہے, پازیٹیو میں آتا ہے. لیکن ہم ہر چیز کو جو ہے نا ہم برا منا لیتے ہیں, ہائے مجھے ایسا کہہ دیا تو کہہ دیا. جب آپ پبلک فگر ہیں, جب آپ اسپورٹس مین ہیں, جب آپ کوئی پرسنالٹی ہیں, تو لوگ آپ کے لیے اچھا بھی کہیں گے برا بھی کہیں گے آپ کو. بلکہ میں نے تو یہ سنا ہے جب میں نئے آئی تھی اس فیلڈ میں کہ جتنے لوگ آپ کو برا کہہ رہے ہیں اس کا مطلب ہے آپ اتنی زیادہ پاپولر ہوتی جا رہی ہیں. I didn't know that. I was like, oh اچھا میں پاپولر ہوں اس لیے لوگ مجھے مجھ سے جل رہے ہیں, حسد کر رہے ہیں یا برا منا رہے ہیں یا میری بات کو ٹھکرا رہے ہیں. کیا ہو رہا ہے, کیوں کہہ رہے ہیں میرے لیے ایسی باتیں. مگر الحمدللہ جہاں اللہ نے جس کو عزت دینی ہوتی ہے اللہ دے دیتا ہے. اپنا پرفارمنس بھی ہوتا ہے آپ کا ساتھ. پرفارمنس کی بات کہہ رہی ہے, اگلے میچ میں فخر زمان چلے گا؟
چلے گا, حارث بھی چلے گا, اور ایک اور نام آ رہا ہے میرے مائنڈ میں, اس نے پہلے 2 میچز میں بڑا اچھا پرفارم کیا تھا. عبداللہ نہیں, ایک اور نام لو. رضوان بھی انشاءاللہ بہت اچھا پلے کرے گا اس دفعہ. بہتر ہو گیا. ناظرین, بہت بڑی پریڈکشن آپ کے سامنے ہم نے رکھ دی ہے, اور انشاءاللہ کے ساتھ دعائیں بھی ہیں, دعاؤں کے ساتھ سائیکک ریڈر بھی ہے, پامسٹری بھی ہے, اور ٹیرو کارڈ کا علم بھی ہے, بیچ میں روحانی علم بھی ہے. ہر طرح کا علم ناظرین پھیلا ہوا ہے, دنیاوی اور روحانی بھی. تو لہٰذا اپنی رائے کا جو اظہار ہے وہ کامنٹ سیکشن پہ لازمی کیجیے گا کہ آپ پاکستانی ٹیم کو کہاں دیکھتے ہیں, ورلڈ کپ میں دیکھتے ہیں یا پھر ورلڈ کپ کو پاکستان میں لاتے ہوئے دیکھتے ہیں. اپنے میزبان کو اجازت دیں. اللہ حافظ.